अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल ज़िक्र वज़ाइफ़। उम्मीद है तमाम मेरे प्यारे दोस्त खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको मुंह में होने वाले छाले जो होते हैं बहुत ज़्यादा तकलीफ़ का बायस बनते हैं, उनसे निजात का वजीफ़ा बताने लगी हूँ। तो वजीफ़े की तरफ चलने से पहले मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है तमाम बहन भाइयों से कि जिन जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल ज़िक्र वज़ाइफ़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल का आइकन लाजमी प्रेस कर दिया करें ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो जो है नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंच जाया करे। नाज़रीन, आज का जो वजीफ़ा है ये एक बहुत तकलीफ़ दह बीमारी कह लें, मुँह में जो छाले हो जाते हैं, ठीक है। इसका बाज़ औक़ात मैदे की गर्मी वग़ैरह से भी ताल्लुक़ होता है या बाज़ औक़ात वैसे भी कोई किसी किस्म की एलर्जी वग़ैरह की वजह से हो जाते हैं। तो अक्सर देखा गया है कि जिनको ये प्रॉब्लम होती है तो वो बहुत लंबे लंबे अरसे तक ऐसे हो जाता है। हम लोग छोटे थे तो मुझे याद है कि हमारे अब्बू जी का अक्सर ये प्रॉब्लम रहता था जो कि बहुत अरसा यानी कि सालों की मुद्दत में जो है वो रहा है। तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देह अमल होता है क्योंकि देखें दिन में 3 मरतबा तो कम से कम हर इंसान ने खाना-पीना होता है, ठीक है। तो ये जो है इसकी वजह से जो है खाने-पीने की सारी रूटीन जो है डिस्टर्ब हो जाती है बहुत ज़्यादा। ज़ाहिर-सी बात है जब खाने-पीने की रूटीन डिस्टर्ब होती है, इंसान सही तरीके से खा-पी नहीं सकता, तो ऑटोमेटिकली बहुत ज़्यादा कमज़ोरी आ जाती है जिस्म में। कमज़ोरी की वजह से जो है इंसान बिल्कुल निढाल हो जाता रहता है। तो आज का वजीफ़ा जो है इसी चीज़ से रिलेटेड मैं लेके आई हूँ, तो इंशाअल्लाह ताला आप लोग जो है इसको आज़माएँगे, आज़मा के मुझे भी बताइएगा लाज़मी कमेंट करके। और इंशाअल्लाह ताला इसके इस्तेमाल से जो है इस वजीफ़े के करने से अल्लाह ताला जिन जिन लोगों को ये प्रॉब्लम है उससे निजात दिलाएँगे और हमेशा के लिए यानी कि शिफ़ाए कामिला आजिला नसीब फरमाएँगे इंशाअल्लाह ताला। तो आते हैं वजीफ़े की तरफ। वजीफ़ा क्या है नाज़रीन के आपने क्या करना है, चीनी लेनी है, चीनी पर आपने 41 मरतबा सूरत ज़ुहा वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा, ठीक है। सूरत ज़ुहा जो है इसको आपने 41 मरतबा पढ़ना है। अव्वल आखिर दरूद पाक 3-3 मरतबा आप लोग पढ़ लेंगे। दरूद पाक पढ़ने के बाद 41 मरतबा आपने सूरत ज़ुहा पढ़नी है और वो जो चीनी होगी उस पर आपने दम कर देना है। तो वो चीनी जो है उसके बाद चूस के खा लेनी है। चीनी आपने चूस कर खा लेनी है। तो इंशाअल्लाह ताला उस चीनी के खाते ही अगले दिन उम्मीद करी है अल्लाह ताला की ज़ात पर भरोसा रख के यकीन करके जब आप ये वजीफ़ा करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला जिस रात आप चीनी खाएँगे अगले दिन आपके छाले मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएँगे, ठीक है। और अगर खुदा न ख़ास्ता कुछ थोड़े बहुत बाकी रह जाएँ तो आप जो है मज़ीद वो चीनी चूसते रहें, जितने दिन मतलब आपको मुकम्मल तौर पर सेहत याफ़ी नहीं हो जाती। तो इंशाअल्लाह ताला जो है आपको मुकम्मल तौर पर इस तकलीफ़ से निजात मिल जाएगी। कोई भी तकलीफ़ हो हमने अपने अल्लाह से मांगना है। अल्लाह तकलीफ़ देने वाला है और वही तकलीफ़ को टालने वाला है। लिहाज़ा मुकम्मल यकीन के साथ, मुकम्मल एतमाद के साथ अल्लाह के हज़ूर जो है निहायत आजिज़ी के साथ अपने हक़ में दुआ भी साथ में कीजिएगा और फिर इंशाअल्लाह ताला देखेंगे आपके इस वजीफ़े की बरक़ात से आपकी ये तकलीफ़ हमेशा के लिए अल्लाह ताला ख़त्म फरमा देंगे इंशाअल्लाह ताला। तो नाज़रीन, ये आज मुख्तसर सी वीडियो है, एक छोटा-सा वजीफ़ा सामने आया तो मैंने कहा आप लोगों के साथ जो है शेयर कर लूँ। तो उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, लाइक के साथ-साथ आगे शेयर कर दीजिएगा। जितने लोगों को इस चीज़ से फ़ायदा हासिल होगा तो आप भी इस सवाब में 7 के बराबर के शामिल हो जाएँगे इंशाअल्लाह ताला। क्योंकि अच्छी बात बताना जो है वो भी सदका जारिया होता है। तो जाते-जाते फिर जो है मेरी एक रिक्वेस्ट होती है कि काइंडली जिन जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग बराए मेहरबानी मेरे चैनल ज़िक्र वज़ाइफ़ को सब लोग सब्सक्राइब करें, साथ के साथ बेल का आइकन लाज़मी प्रेस कर दिया करें ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो जो है आप लोगों तक नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंच जाया करे। तो नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। इंशाअल्लाह मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए मैं इजाज़त चाहती हूँ। दुआ में याद रखिएगा, खुश रहिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। तो जो है इस वजीफ़े के करने से अल्लाह ताला जिन जिन लोगों को ये प्रॉब्लम है उससे निजात दिलाएँगे और हमेशा के लिए यानी कि शिफ़ाए कामिला आजिला नसीब फरमाएँगे इंशाअल्लाह ताला। तो आते हैं वजीफ़े की तरफ। वजीफ़ा क्या है नाज़रीन के आपने क्या करना है, चीनी लेनी है, चीनी पर आपने 41 मरतबा सूरत ज़ुहा वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा, ठीक है। सूरत ज़ुहा जो है
اس کو آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول آخر درود پاک 3 مرتبہ آپ لوگ پڑھ لیں گے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد 41 مرتبہ آپ نے سورۃ الضحیٰ پڑھنی ہے، اور وہ جو چینی ہوگی اس پر آپ نے دم کر دینا ہے۔ تو وہ چینی جو ہے اس کے بعد چوس کے کھا لینی ہے۔ چینی آپ نے چوس کر کھا لینی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس چینی کے کھاتے ہی اگلے دن امید کبھی ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھ کے یقین کر کے جب آپ یہ وظیفہ کریں گے، انشاءاللہ تعالیٰ جس رات آپ چینی کھائیں گے اگلے دن آپ کے چھالے مکمل طور پر ختم ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اگر خدا نخواستہ کچھ تھوڑے بہت باقی رہ جائیں تو آپ جو ہے مزید وہ چینی چوستے رہیں جتنے دن مطلب آپ کو مکمل طور پر صحت یابی نہیں ہو جاتی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو مکمل طور پر اس تکلیف سے نجات مل جائے گی۔ کوئی بھی تکلیف ہو ہم نے اپنے اللہ سے مانگنا ہے۔ اللہ تکلیف دینے والا ہے اور وہی تکلیف کو ٹالنے والا ہے، لہٰذا مکمل یقین کے ساتھ، مکمل اعتماد کے ساتھ اللہ کے حضور جو ہے نہایت عاجزی کے ساتھ اپنے حق میں دعا بھی ساتھ میں کیجیے گا، اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے آپ کے اس وظیفے کی برکات سے آپ کی یہ تکلیف ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ ختم فرما دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو ناظرین، یہ آج مختصر سی ویڈیو ہے، ایک چھوٹا سا وظیفہ سامنے آیا تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے شیئر کر لوں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے گا، پسند آئے تو پلیز لائک کر دیجیے گا، لائک کے ساتھ ساتھ آگے شیئر کر دیجیے گا، جتنے لوگوں کو اس چیز سے فائدہ حاصل ہوگا تو آپ بھی اس ثواب میں 7 کے برابر کے شامل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ اچھی بات بتانا جو ہے وہ بھی صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ تو جاتے جاتے پھر جو ہے میری ایک ریکویسٹ ہوتی ہے کہ کائنڈلی جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ لوگ برائے مہربانی میرے چینل ذکر و وظائف کو سب لوگ سبسکرائب کریں، ساتھ کے ساتھ بیل کا آئیکن لازمی پریس کر دیا کریں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو جو ہے آپ لوگوں تک نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچ جایا کرے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے میں اجازت چاہتی ہوں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا، اللہ حافظ۔ مزید وہ چینی چوستے رہیں جتنے دن مطلب آپ کو مکمل طور پر صحت یابی نہیں ہو جاتی، تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو مکمل طور پر اس تکلیف سے نجات مل جائے گی۔ کوئی بھی تکلیف ہو ہم نے اپنے اللہ سے مانگنا ہے۔ اللہ تکلیف دینے والا ہے اور وہی تکلیف کو ٹالنے والا ہے، لہٰذا مکمل یقین کے ساتھ، مکمل اعتماد کے ساتھ اللہ کے حضور جو ہے نہایت عاجزی کے ساتھ اپنے حق میں دعا بھی ساتھ میں کیجیے گا، اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے آپ کے اس وظیفے کی برکات سے آپ کی یہ تکلیف ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ ختم فرما دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو ناظرین، یہ آج مختصر سی ویڈیو ہے، ایک چھوٹا سا وظیفہ سامنے آیا تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے شیئر کر لوں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے گا، پسند آئے تو پلیز لائک کر دیجیے گا، لائک کے ساتھ ساتھ آگے شیئر کر دیجیے گا، جتنے لوگوں کو اس چیز سے فائدہ حاصل ہوگا تو آپ بھی اس ثواب میں 7 کے برابر کے شامل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ اچھی بات بتانا جو ہے وہ بھی صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ تو جاتے جاتے پھر جو ہے میری ایک ریکویسٹ ہوتی ہے کہ کائنڈلی جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ لوگ برائے مہربانی میرے چینل ذکر و وظائف کو سب لوگ سبسکرائب کریں، ساتھ کے ساتھ بیل کا آئیکن لازمی پریس کر دیا کریں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو جو ہے آپ لوگوں تک نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچ جایا کرے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے میں اجازت چاہتی ہوں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا، اللہ حافظ۔ ایک چھوٹا سا وظیفہ سامنے آیا تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے شیئر کر لوں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے گا، پسند آئے تو پلیز لائک کر دیجیے گا، لائک کے ساتھ ساتھ آگے شیئر کر دیجیے گا، جتنے لوگوں کو اس چیز سے فائدہ حاصل ہوگا تو آپ بھی اس ثواب میں 7 کے برابر کے شامل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ اچھی بات بتانا جو ہے وہ بھی صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ تو جاتے جاتے پھر جو ہے میری ایک ریکویسٹ ہوتی ہے کہ کائنڈلی جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ لوگ برائے مہربانی میرے چینل ذکر و وظائف کو سب لوگ سبسکرائب کریں، ساتھ کے ساتھ بیل کا آئیکن لازمی پریس کر دیا کریں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو جو ہے آپ لوگوں تک نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچ جایا کرے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے میں اجازت چاہتی ہوں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا، اللہ حافظ۔ جاتے جاتے پھر جو ہے میری ایک ریکویسٹ ہوتی ہے کہ کائنڈلی جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا
تو آپ لوگ برائے مہربانی میرے چینل ذکر و وظائف کو سب لوگ سبسکرائب کریں، ساتھ کے ساتھ بیل کا آئیکن لازمی پریس کر دیا کریں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو جو ہے آپ لوگوں تک نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچ جایا کرے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے میں اجازت چاہتی ہوں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا۔ اللہ حافظ۔ لازمی پریس کر دیا کریں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو جو ہے آپ لوگوں تک نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچ جایا کرے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے میں اجازت چاہتی ہوں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا۔ اللہ حافظ۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے میں اجازت چاہتی ہوں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا۔ اللہ حافظ۔ تب تک کے لیے میں اجازت چاہتی ہوں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا۔ اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا۔ اللہ حافظ۔ خوش رہیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ حافظ۔